رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا باب جنت کا درمیانی دروازہ ہے، اگر تم چاہو تو اس دروازے کو ضائع کر دو اور چاہو تو اس کی حفاظت کرو۔ ترمذی 1900۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم said father is the middle gate of the heaven, if you wish destroy this gate and if you wish protect it۔ ترمذی 1900۔